Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me Akil Nawaz, motivation speaker. Now I am going to tell you about in this session human habits, Islamic cultures and knowledge of psychology. आज के सेशन में जिस टॉपिक पे डिस्कशन करने वाला हूँ इसमें एक तो इंसान की आदतें, इंसान की फितरत, इंसान की नेचर, इंसान का मिजाज, इंसान के तर्ज ज़िंदगी और इंसान के नज़रियात, तसव्वुरात, ख़यालात, आइडियालॉजीज़, सोच, फ़हम व इदराक, इसके मुतल्लिक़ कुछ न कुछ डिबेट्स करूँगा और साथ में इस्लामिक कल्चर्स का भी साथ में जो है एडिशन करूँगा और आखिर में इल्म नफ्सियात जिसको हम नॉलेज ऑफ साइकोलॉजी कहते हैं इसके मुतल्लिक़ बताऊँगा। देखिए जी, खालिक कायनात ने अपनी इस कायनात में लाखों करोड़ों तादाद में मखलूक़ात बनाई, मखलूक़ात लाखों करोड़ों तादाद और लाखों करोड़ों अक़साम की जो है ना वो मखलूक़ात पैदा की और इन तमाम मखलूक़ात को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इस कायनात में, इस कुरे अर्ज़ पर, इस ज़मीन पर जो है ना उन्होंने भेजा और इन तमाम मखलूक़ात में इंसान वो वाहिद मखलूक है जिसको अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तमाम मखलूक़ात पर फजीलत दी। इस इंसान को ये फजीलत, इस इंसान को ये बरतरी क्यों हासिल हुई? क्योंकि इंसान स्यारे ज़मीन पर एक ऐसी कुव्वत या एक ऐसी मखलूक है जो कि दिमाग रखती है, जो कि मेंटल ऑब्जर्वेशन रखती है और अगर यही इंसान, यही मखलूक चाहे तो इस अपने दिमाग के इस्तेमाल से, अपने इस दिमाग की बदौलत वो हर नामुमकिन चीज़ को मुमकिन कर सकती है। और ये मखलूक, ये इंसान जो है ये सोच भी सकता है, ये गौर व फिक्र भी कर सकता है, ये कोशिश भी कर सकता है, ये जद्दोजहद भी कर सकता है और ये चाहे तो कामयाबी भी हासिल कर सकता है। इस इंसान को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फजीलत इसलिए भी दी कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इस इंसान को इस कायनात में, इस कुरे अर्ज़ में, इस ज़मीन पर, इस मखलूक़ात में अपना खलीफा ठहराया और इस इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, यानी कि तमाम मखलूक़ात पर शर्फ दिया। अगर कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ व जल का हुक्म के हवाले से देखें तो अल्लाह अज़्ज़ व जल कुरान पाक में सूरत वतीन में फरमाते हैं, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। इसका तर्जुमा और मफ़हूम इस तरह है कि बेशक हमने इंसान को तमाम मखलूक़ात से सबसे ज़्यादा हसीन पैदा किया और सबसे ज़्यादा फजीलत वाला पैदा किया। एक और जगह कुरान पाक में अल्लाह पाक ज़िक्र फरमाते हैं, और हमने आदम की औलाद को इज़्ज़त दी और खुश्क दरिया में इसे सवार किया और इन्हें पाकीज़ा चीज़ों से रिज़्क़ दिया और बहुत सी मखलूक़ात पर इन्हें फजीलत दी। इसी ही इंसान के लिए अल्लाह अज़्ज़ व जल ने ये पहाड़, ये हजर शजर, ये दरख्त और हत्ता कि दूसरी जो मखलूक़ात हैं जिसमें जानवर हैं, चौपाए हैं, अल्लाह ताला ने इस इंसान के लिए बनाए। इस इंसान से इतनी मोहब्बत कि अल्लाह पाक फरमाता है कि मैं इस इंसान से उसकी 70 माह से भी ज़्यादा मिक़दार में मोहब्बत करता हूँ। इस इंसान में ऐसी क्या चीज़ है? ये इंसान क्योंकि इतना फ़हम व इदराक वाला है, अल्लाह ताला ने इसको अक्ल सलीम दिया है कि हर चीज़ को ये सोचने समझने की सलाहियत रखता है, लेकिन इंसान में मनफी असरात, मनफी तासुरात और मस्बत तासुरात क्यों चेंजेस में आती हैं? इंसान क्यों गलत सोचता है, क्यों अच्छाई की तरफ क्यों नहीं जाता? हमने अपना एहतसाब करना होगा, हमने अपने ही एहतसाब की अदालत लगानी होगी। हमने देखना होगा कि हम कितने परसेंटेज में उस खालिक की कायनात के हुक्म की पैरवी कर रहे हैं, या कितनी हम जो है ना वो परसेंटेज में उसके रसूल की इताअत कर रहे हैं या उसके बताए तरीके पर हम चल रहे हैं। अपना हमने एहतसाब लगाना होगा। इस इंसान के मुतल्लिक़ अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपने फ़लसफ़ा खुदी बयान किया, अपना फ़लसफ़ा खुदी जो उन्होंने अपने बेटे जावेद के नाम पर दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर, ये भी बयान फरमाया। और बहुत ही मशहूर शेर जो अल्लामा इक़बाल ने, आपने सुना होगा कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है, कि ए इंसान तो वो कोशिश कर, तो मेहनत कर, तो जदोजहद कर, अपने आप को इतना ग्रो कर कि खुद खुदा ही तुझसे पूछे कि तेरी तकदीर में तुम्हें क्या दुम है। यह है इंसान। इस इंसान ने अपने आप को क्या बना दिया। और अल्लामा इक़बाल ये भी फरमाते हैं कि आशना हो अपनी हकीकत से ए दहका ज़रा, दाना तू, खेती भी तू, बारह भी तू, हासिल भी तू। इंसान जो सुस्ती और लापरवाही करता है अपने तमाम मामलात में, चाहे वो ज़िंदगी के हों, चाहे वो खालिक कायनात की तरफ से जो अहकाम जारी हो वो हो, चाहे उस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इताअत के मुतल्लिक़ हों। लक़द
کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، جس کے متعلق اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ پس تحقیق تمہارے لیے بہترین زندگی گزارنے کا طریقہ جو ہے وہ میرے نبی کی زندگی ہے۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا؟ کیا ہم نے کبھی کوشش کی ان کی زندگی کے مطابق اپنی طرز عمل کو لانے کی؟ کیا ہم نے کوشش کیا کہ اس رب عز و جل، اس خالق کائنات کی رضامندی کے مطابق زندگی گزارنے کی؟ کیا ہم نے کوشش کی یہ بات سمجھنے کی کہ اے اللہ عز و جل کی مطلب اس کی کیا مقصد خالق کائنات کا تھا، خالق کائنات کا کیا ویژن تھا، خالق کائنات کا کیا مقصد کا اس انسان یعنی کہ مخلوق کو اس دنیا میں بھیجنے کا؟ کیا ہم نے کبھی غور کیا؟ کیا ہم نے کبھی خود احتسابی کی؟ کیا ہم نے کبھی فلسفہ خودی کو بیان کیا؟ کیا ہم نے کبھی فلسفہ خودی کو سنا؟ ہم نے جانچا، خود سازی کو دیکھا؟ خودی کیا ہے؟ تو ہی ہے سر نیہا لا الہ الا اللہ، تو ہی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ۔ کہ اے انسان، اگر تجھے یہ فضیلت دی گئی ہے کہ اس کا کیا مقصد ہے؟ کیا آپ نے کبھی غور کیا؟ اللہ عز و جل کی نعمتوں کا کبھی شکرانہ ادا کیا؟ اس کائنات میں جو اللہ عز و جل نے تمہیں نعمتیں دی، اپنے انسان ہیومن باڈی کو دیکھ لے، اپنے ہی جسم کو دیکھ لے، یہ آنکھ، یہ زبان، یہ کان اور اس طرح کے ہاتھ اور دوسرے اعضاء، ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا؟ بہت ہی دل کو افسردگی حاصل ہوئی جب ہم نے 2-3 دن پہلے یہ کل پرسوں سے جو سوشل میڈیا پر ایک کلپ جو ہے نا وائرل ہو رہا ہے کہ ایک جو ہے نا زوبیہ امری کے نام سے جو کیس ہے اس کے میاں نے، سگے بیٹے نے اپنی سگی ماں کو اپنی بیوی کے کہنے پر اس نے جو ہے نا وہ اس کو مارا پیٹا، اس پر ظلم و ستم کیا، سگے بیٹے نے سگی ماں کو۔ کیا انسان کو فضیلت اس لیے دی گئی تھی؟ کیا انسان کا تزکیہ نفس یہی تھا؟ کیا انسان کا ایمان کا تقاضا یہی تھا؟ پہلے تو اللہ عز و جل کا انتہائی مشکور، اللہ تعالیٰ کا انتہائی شکر گزار ہر انسان کہ اس نے ہمیں تمام مخلوقات سے فضیلت والا اور ہمیں انسان بنایا، ہمیں جانور نہیں بنایا، ہمیں حشرات کیڑے مکوڑے نہیں بنائے، ہمیں چھپا یا دوسرے طرح کے جاندار نہیں بنائے، ہمیں انسان بنایا، ہمیں اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں فہم و ادراک دیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا؟ اس انسان کے بعد پھر اللہ عز و جل نے الحمدللہ ہمیں مسلمان پیدا کیا، ایمان جیسی دولت ہمیں عطا کی۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا؟ ہم نے کبھی کوشش کی اپنے آپ کو سمجھنے کی؟ تو میرا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ اپنے آپ کی جو ہے نا خود احتسابی کریں، اپنے آپ کو جو ہے نا عروج پر لائیں، اپنے آپ کی گرو کریں، کچھ نہ کچھ لازمی کریں اس دنیا میں، اس زندگی میں کچھ نہ کچھ لازمی کریں، کیونکہ جو ویژن ہے اللہ عز و جل کا، جو مقصد ہے اللہ عز و جل کے اس کائنات میں بھیجنے کا، جو اولیاء تھے، جو انبیاء تھے، انہوں نے خود احتسابی کی، انہوں نے محنت کی، انہوں نے اپنے آپ کو مشقت میں ڈالا، انہوں نے کوشش کی، انہوں نے جد و جہد کی، تو اللہ عز و جل نے ان کو اتنی برتری حاصل کی۔ اور اگر انسان چاہے تو اس دنیا پر عروج کر سکے، اس دنیا پر اپنا سالار ہونے کی حیثیت سے زندگی گزار سکتا ہے، اگر کوشش کرے تو۔ ہمیں اپنے مینٹلٹی آبزرویشن کو وسیع کرنا ہوگا، اپنے اسٹیٹمنٹس کی جو کرائٹیریا ہے، جو اس کا کریڈٹ ہے، اس کو ہم نے اپنے اندر جو ہے نا وہ بہت زیادہ گرو پہ لانی ہوگی۔ ہمارے اندر جو ایبلٹی، جو کیپیبلٹیز، جو ایلیجبلٹیز ہیں، ان کو ہم نے گرو کرنا ہوگا، ان کو ہم نے عروج پر لانا ہوگا۔ مذہبی تہذیب کے حوالے سے دیکھیں تو ہمارا کلچر ہمیں اسلام کیا سکھاتا ہے کہ ہم غیر مسالم کی تقلید کیے پھریں، ہم جو ویسٹرن کلچر ہے، جو مغربی تہذیب ہے، کیا ہم ان کی ہی تقلید کریں؟ ہمارے ہر عمل میں مغربی تہذیب کی جو ہے نا وہ کلچر، جو ان کی ثقافت ہے، جو ان کی تہذیب ہے، ہر عمل میں ہمیں ملتی ہے۔ اقبال یہ فرماتے ہیں کہ اپنی ملت کا قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب تجھے قوم رسول ہاشمی۔ وہی بات حدیث قدسی والی کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، جو اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے انسان، تیرے لیے زندگی گزارنے کا بہترین عمل جو ہے وہ میرے محبوب کی زندگی ہے۔ اپنی زندگی کا طرز عمل، اپنی زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے وہ مغربی تہذیب کے مطابق نہ کر، اسلامی کلچر میں لے اپنے آپ کو، اسلام کے مطابق زندگی گزاریں، اپنے ملک کے لیے کچھ کریں، اللہ کی مخلوق کے لیے کچھ کریں۔
اپنے رشتہ داروں، بہن بھائیوں، اپنے قرب و جوار، اپنے گرد و نواح، اپنے سراؤنڈنگ میں جتنے لوگ رہ رہے ہیں ان کی خدمت کریں، اور یقین جانیے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو کبھی دل نہ دکھائیں، ان کو کبھی تکلیف نہ دیں، کوشش ہو سکے تو کسی کو فائدہ ضرور پہنچائیں لیکن کسی کو نقصان نہ دیں۔ تو یہی کچھ چند باتیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کرنی تھی۔ بہت شکریہ، تھینکس فار واچنگ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔